ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سیتاروڑ میں خبر دیندا ہوں تو سیتاروڑ برساں گوٹھ دھنی بخش بگیو جو رہواسی پولیس انسپیکٹر بخت حسین بگیو فوت تھی ہوئے ملل اطلاع مطابق بخت حسین بگیو ضلع مٹیاری میں ڈیوٹی دوران دل جو دورو پون تے فوت تھی ہوئے سندس فوت تھن جی خبر تے گوٹھ دھنی بخش بگیو میں ماحول سوگوار تھی سندس تڈو اباڑے گوٹھ دھنی بخش بگیو میں وچھایو ویو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminews.com